یہ ہم مختلف حقوق میں کمپین کرتے ہیں. یہ اصل میں ایک سی پی 280/2014 ہائی کورٹ میں لگی تھی, جس میں سے یہ گندے پانی اور گرے واٹر سے جو لیفی کراپس اگائے جا رہے تھے اس پہ مکمل پابندی لگائی گئی تھی. اس کے بعد ہماری زمیندار ایکشن کمیٹی سے میٹنگز ہوئی تھی, انہوں نے ہمیں لکھ کے دیا ہے اسٹامپ پیپر پہ کہ آئندہ ہم اسے لیفی کراپس سلاد وغیرہ نہیں اگائیں گے. جس کے بعد مختلف وقتوں میں ہم لوگوں نے اس کو وارننگز دیے ہیں, اسے نوٹسز ایشو کیے ہیں. اب بھی وزیر اعلیٰ صاحب نے اس حوالے سے ایک سیریس نوٹس لیا تھا, جسے ہمارا ڈائریکٹر جنرل سیدال خان لونی صاحب کے ہدایت پہ یہ کمپین ہم نے آج سے شروع کی ہے. آج سے ابھی تک ہم نے لوگوں نے تقریباً 8 سے 10 ایکڑ زمین پہ جو لیفی کراپس گوبھی سلاد وغیرہ تھے اس کو ڈسٹرائی کیے تھے. انشاءاللہ یہ کمپین کل بھی جاری رہے گا, اور زمینداروں سے ہمارے یہ خصوصی ریکویسٹ بھی ہے کہ اسے کئی بار ہم یہ ہمارے ساتھ وعدہ کر چکے ہیں, ہم اسے لکھ کے دے چکے ہیں, فوڈ اتھارٹی نے اس پہ کمپین کیا ہے, کمشنر نے اس پہ کمپین کیا ہے, تو اب ہم اس پہ جتنے بھی کوئٹہ کے جو آس پاس ایریا ہے ہم اسے طلب کریں گے. جب تک یہ مکمل طور پر ہم اس کو ختم نہیں کریں گے ہم اسے جاری رکھیں. تقریباً کوئٹہ سے لے کے نوسار, غبرگ, سمنگلی, یہ کم از کم 6000 سے 7000 ایکڑ پر یہ کلٹیویشن ہو رہا ہے. اس میں ہم ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ اور ہمارے ایم ایس کے کچھ اسٹوڈنٹس سے جنہوں نے ایم ایس اور پی ایچ ڈی اس فیلڈ میں کی ہے, انہوں نے اس کے سوائل ٹیسٹ وغیرہ کیے ہیں, جس میں سے یہ پازیٹیو آ رہا ہے. اور اس کے یہ ہیپاٹائٹس, کینسر, اس ٹائپ کی پیشنٹس مریض, یہ سلاد اس میں بالکل زہر سائنائڈ تک کیا ہے. مطلب اس میں مختلف کیمیکل اور بایولوجیکل ٹیسٹ ہے, جس میں ہم لوگوں نے ٹی ایس ایس وغیرہ سار کی اس میں پازیٹیو آ رہا ہے, اور یہ گندے پانی سے ہیوی میٹلز اس میں زیادہ ہے. گلے کی بیماریاں, اسے ہیپاٹائٹس, اسے کینسر تک, گلے کے کینسر تک اسے ہوتا ہے. تو سب سے پہلے ہم نے یہاں سے سیمپل لیا, اس کو سکھایا, پھر سیمپل بنایا. ہمارے پاس ایک ایکوپمنٹ ہے جو ہیوی میٹلز ڈیٹیکٹ کرتا ہے, میرے خیال میں شاید بلوچستان میں ایک ہی ہے, ایٹامک ابزرپشن جس کو کہتے ہیں. تو اس پہ ہم نے اس کا سیمپل رن کیا تو ہمیں پتہ چلا کہ اس میں ہیوی میٹلز ہے, اس میں کیڈیم ہے, مرکری ہے, لیڈ ہے. کچھ یہ ایسے ایلیمنٹس ہیں جو ہمارے بدن جس کو ہضم کر سکتا ہے, جس کو مطلب یہ ایسے ہے کہ ہم اگر ان ہمارے بدن میں جائے تو یہ ڈائریکٹ افیکٹ کر سکتے ہیں ہمارے گردوں پہ, ہمارے معدے پہ, مطلب یہ کینسر کی سبب بن سکتے ہیں, ہیپاٹائٹس کی سبب بن سکتے ہیں, مطلب گلے کی کینسر ہے جو آغا جان نے کہا کہ زیادہ تر گلے کی کینسر ہے, مطلب زیادہ, اور جو کڈنیز ہے اس کو زیادہ افیکٹ کر سکتے ہیں, جس میں مرکری ہے, مرکری جو ہے نا ڈائریکٹ جو ہے نا کڈنی کو افیکٹ کر سکتے ہیں. یار تو یہ جائے تو بدل مار کر دیا تھا.